नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि नए आर्मी चीफ की तैनाती पर क्या बहुत बड़ा फैसला किया गया है। नए आर्मी चीफ के लिए कौन सा हैरान कुन नाम सामने आ गया। शहबाज गिल पर बरहना तशद्दुद के मुतल्लिक किस किस्म की खौफनाक वीडियो सामने आ गई, एक बड़ी गिरफ्तारी कैसे हुई और इमरान खान साहब ने अब क्या नया और खतरनाक ऐलान कर दिया है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको बताते हैं कि नए आर्मी चीफ की तैनाती पर क्या बहुत बड़ा फैसला किया गया है और अब कौन सा हैरान कुन नाम सामने आ गया है। ये जनरल कौन है, इनका प्रोफाइल क्या है और इस वक्त ये जनरल कहां पर तैनात हैं, यानी जो एक नया नाम सामने आया है इन जनरल साहब का प्रोफाइल क्या है। तो मामला यह है कि अब अगले आर्मी चीफ की तैनाती के लिए एक नए जनरल का नाम सामने आया है। आमतौर पर नए आर्मी चीफ की तैनाती के लिए 5 नाम GHQ से वजारत दिफा में भिजवाए जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान जैसे मुमालिक में वजारत दिफा का जो किरदार है आप कह सकते हैं कि ये एक सेरेमोनियल किरदार होता है, एक रस्मी किरदार होता है और वो इस मामले में कोई खास किरदार अदा नहीं करती। उसके बाद जब GHQ से ये 5 सीनियर तरीन जनरल्स के नाम वजारत दिफा भिजवाए जाते हैं तो वजारत दिफा से ये नाम फिर प्राइम मिनिस्टर ऑफिस या प्राइम मिनिस्टर हाउस पहुंचते हैं और इनमें से हर जनरल के मुतल्लिक जो रिटायर होने वाले आर्मी चीफ होते हैं वो अपने रिमार्क्स लिखते हैं, यानी हर सीनियर जनरल के मुतल्लिक आउट गोइंग जो आर्मी चीफ होते हैं वो अपनी राय का इजहार भी करते हैं। इसके अलावा कोई भी जो प्राइम मिनिस्टर होता है जिसको आर्मी चीफ का तकर्रुर करना होता है, जिसको चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का तकर्रुर करना होता है, उसके पास इन सीनियर तरीन जनरल्स के मुतल्लिक अपने जो सिविल इंटेलिजेंस जराए होते हैं, इसके साथ साथ जो सियासी जराए होते हैं उनकी वजह से भी हसास नोयत की मालूमात मौजूद होती हैं। अब अमूमन होता यह है कि ये जो 5 सीनियर तरीन जनरल्स की फाइल GHQ से मूव की जाती है यानी प्राइम मिनिस्टर हाउस में, इन्हीं में से एक जनरल को आर्मी चीफ तैनात कर दिया जाता है जबकि एक सीनियर जनरल को चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी मुकर्रर कर दिया जाता है। लेकिन यहां पर इंतहाई अहम बात यह है कि यह भी जरूरी नहीं कि जो सबसे सीनियर जनरल हो उसे ही आर्मी चीफ बनाया जाए, यानी ये कोई ऐसा कानून नहीं है या कोई ऐसी आईनी बाइंडिंग नहीं है कि जो सबसे सीनियर जनरल हो उसी को आर्मी चीफ बनाया जाए। और यहां इंतहाई दिलचस्प बात यह है कि जब जनरल बाजवा को आर्मी चीफ मुकर्रर किया गया था मियां नवाज शरीफ के दौर में तो उस वक्त वो सीनियरिटी लिस्ट में पहले नंबर पर नहीं थे, बल्कि जनरल बाजवा उस वक्त की जो सीनियरिटी की लिस्ट थी उसमें चौथे नंबर पर थे। इसी तरह जनरल राहिल शरीफ भी जब उनको मियां नवाज शरीफ के दौर में आर्मी चीफ बनाया गया था तो वो भी सीनियरिटी लिस्ट में पहले नंबर पर नहीं थे। और यहां एक और दिलचस्प बात यह है कि जब जनरल राहिल शरीफ को आर्मी चीफ मुकर्रर किया गया था, इसी तरह जब जनरल बाजवा को आर्मी चीफ मुकर्रर किया गया था तो ये दोनों उस वक्त IG ट्रेनिंग एंड इवैल्यूएशन के ओहदे पर काम कर रहे थे। अब यहां पर एक और अहम तरीन नुक्ता यह भी है कि यह भी जरूरी नहीं है कि जो 5 सबसे सीनियर जनरल्स हों उन्हीं में से किसी को आर्मी चीफ बनाया जाए, बल्कि GHQ से अगले आर्मी चीफ के लिए 6 से 7 जनरल्स के नाम भी भिजवाए जा सकते हैं। यानी जो फाइल GHQ से मूव की जाती है प्राइम मिनिस्टर हाउस में, यह जरूरी नहीं है कि उसके अंदर सिर्फ 4 या 5 जनरल्स के नाम हो, उस फाइल के अंदर 5 जनरल्स के अलावा 6 जनरल्स के नाम भी हो सकते हैं, यहां तक के 7 जनरल्स के नाम भी हो सकते हैं। लेकिन अब अगले आर्मी चीफ के लिए एक और जनरल का नाम सामने आया है और इसी वजह से ये एक बहुत बड़ी और ताजा तरीन खबर बन गई है और इस खबर को आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान की सियासत के लिए भी इंतहाई अहम करार दिया जा रहा है। और उसकी वजह यह है कि अब जराए का कहना यह है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा एक फैसला कर चुके हैं
اور ان کا فیصلہ یہ ہے کہ وہ مزید ایکسٹینشن نہیں لیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جنرل باجوہ کی جو دوسری مدت ملازمت ہے، ان کا جو ایکسٹینڈڈ ٹینیور ہے، یہ 29 نومبر 2022 کو ختم ہو جائے گا، اور اس طرح سے 30 نومبر کو نئے آرمی چیف کی تقرری ہوگی، اور اسی طرح 30 نومبر کو نئے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی بھی اپنے عہدے کا چارج لے لیں گے۔ اب یہاں پر کچھ حلقوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو ایک اور ایکسٹینشن دی جا سکتی ہے۔ کچھ حلقے اسلام آباد میں یہ دعویٰ بھی کرتے رہے کہ جنرل باجوہ کو 1 سال کی ایکسٹینشن دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، جبکہ کچھ حلقوں نے یہاں تک کہا کہ جنرل باجوہ کو قوانین میں ترمیم کر کے 3 سال کی ایکسٹینشن بھی دی جا سکتی ہے۔ لیکن اب یہ کہا گیا ہے کہ جنرل باجوہ اپنے وقت پر ہی ریٹائر ہوں گے۔ اب اس پوری سچویشن میں کون سے سینئر ترین جنرلز جو کہ اگلے آرمی چیف بن سکتے ہیں، وہ اس وقت کہاں پر تعینات ہیں، کون سا نیا نام سامنے آیا ہے، اور یہ جو جنرلز ہیں یہ کس کس حکومت کے ساتھ اور کس کس پرائم منسٹر کے ساتھ کس نوعیت کا کام کر چکے ہیں، کس کیپیسٹی میں کام کر چکے ہیں، اس کے متعلق آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ پچھلے 50 سال میں جو 10 آرمی چیف آئے ہیں، ان میں سے 5 کا تقرر جو ہے یہ میاں نواز شریف کے دور میں کیا گیا ہے، اور عام تاثر یہ ہے کہ شریف خاندان نے جب بھی کسی آرمی چیف کا تقرر کیا تو ان کی توقع یہ تھی اور ان کی خواہش یہ تھی کہ آرمی چیف اپنے جو پیشہ ورانہ امور ہیں ان کے اوپر توجہ دینے کے بجائے ہمارے سیاسی مقاصد پورے کرے۔ لیکن ہمیشہ ہوتا ایسا آیا، اگر آپ تاریخ پر نظر ڈالیں، کہ جب بھی میاں نواز شریف نے اور شریف خاندان نے کسی آرمی چیف سے اس قسم کی توقع کی تو ان کی یہ توقعات پوری نہیں ہو سکیں، اور یہی وجہ ہے کہ شریف خاندان کی اور میاں نواز شریف کی کسی بھی آرمی چیف کے ساتھ نہیں بن سکی۔ اسی وجہ سے اب جو آرمی چیف کی تقرری ہے یہ شریف خاندان کے لیے انتہائی اہمیت کی حامل بن چکی ہے، اور اس پوری سچویشن میں کون سے سینئر ترین جنرلز اس وقت کہاں پر تعینات ہیں، کس حکومت کے ساتھ، کس پرائم منسٹر کے ساتھ، کس کیپیسٹی میں کام کر چکے ہیں، ان کا پورا پروفائل کیا ہے، اس کے متعلق آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ نومبر 2022 میں جنرل عاصم منیر سب سے سینئر جنرل ہوں گے، کیونکہ جب وہ لیفٹیننٹ جنرل بنے تھے تو ان کے جو لیفٹیننٹ جنرل کے جو بیج تھے یہ لگنے میں کچھ تکنیکی تاخیر ہوئی، اس کی وجہ سے ان کی مدت ملازمت میں چند ماہ کا اضافہ کر دیا گیا تھا، اور اب ان کی ریٹائرمنٹ کی جو تاریخ ہے یہ تاریخ ہے 27 نومبر 2022، یعنی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ 29 نومبر 2022 کو ریٹائر ہو رہے ہیں، جبکہ جنرل عاصم منیر کی جو ریٹائرمنٹ کی تاریخ ہے یہ 27 نومبر ہے، اور یہ جنرل باجوہ سے 2 دن پہلے ریٹائر ہو رہے ہیں۔ لیکن کسی بھی آرمی چیف کی تعیناتی کا عمل جو ہے یہ آؤٹ گوئنگ آرمی چیف کی یعنی ریٹائرمنٹ سے تقریباً 3 سے 4 ہفتے پہلے شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے اگلے آرمی چیف کے لیے اگر آپ سینیورٹی لسٹ دیکھیں تو اس وقت جنرل عاصم منیر سب سے سینئر جنرل ہیں، اور جنرل عاصم منیر کے متعلق ہم آپ کو بتائیں کہ یہ فرنٹیئر فورس رجمنٹ میں انہوں نے کمیشن حاصل کیا تھا۔ اس کے علاوہ ان کے متعلق یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے انتہائی قریبی دوست ہیں، ان کے ایک انتہائی قریبی ساتھی ہیں، اور جنرل عاصم منیر کو 2017 میں ڈی جی ملٹری انٹیلیجنس بھی مقرر کیا گیا تھا۔ اس کے بعد اکتوبر 2017 میں جنرل باجوہ نے ہی جنرل عاصم منیر کو ڈی جی آئی ایس آئی بھی مقرر کیا تھا، تاہم ڈی جی آئی ایس آئی کے طور پر جنرل عاصم منیر کا جو ٹینیور تھا یہ مختصر رہا۔ اب ان کے بعد جنرل ساحر شمشاد مرزا کے متعلق جو 3 اہم ترین نکات ہیں وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ جنرل ساحر شمشاد مرزا جنرل راحیل شریف کے دور میں ڈی جی ملٹری آپریشن رہے، انہیں جنرل راحیل شریف کے بہت قریب سمجھا جاتا تھا، اور جنرل ساحر شمشاد مرزا جو ہے شمالی وزیرستان میں تحریک طالبان پاکستان کے خلاف جو آپریشن کیا گیا تھا اس آپریشن کو سپروائز بھی کرتے رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جنرل ساحر شمشاد مرزا چیف آف جنرل سٹاف بھی رہے، اور پاکستان آرمی میں چیف آف جنرل سٹاف کا جو عہدہ ہے یہ آرمی چیف کے بعد سب سے اہم عہدہ سمجھا جاتا ہے۔
اس کے ساتھ ساتھ اکتوبر 2021 میں جنرل ساحر شمشاد مرزا کو راولپنڈی کا کور کمانڈر تعینات کیا گیا تھا تاکہ وہ ایک آپریشنل ایکسپیرینس حاصل کر سکیں اور آرمی چیف بننے کے لیے جو ایک ریکوائرمنٹ ہے، کیونکہ جنرل باجوہ کے دور میں جو ترامیم کی گئی تھیں ان کے مطابق کسی بھی آرمی چیف کے بننے کے لیے ایک تو آپ کا سینئر ترین جنرلز کی فہرست میں شامل ہونا ضروری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ نے 1 سال تک کور کمانڈ کی ہو۔ تو اس طرح جنرل ساحر شمشاد مرزا کو راولپنڈی کا کور کمانڈر مقرر کیا گیا تاکہ آرمی چیف بننے کے لیے جو کور کمانڈر بننے کی ایک ریکوائرمنٹ ہے وہ ریکوائرمنٹ بھی پوری کی جا سکے۔ اب جنرل ساحر شمشاد مرزا جو ہیں یہ اس وقت سینیورٹی لسٹ میں دوسرے نمبر پر ہیں، اور اگلے آرمی چیف کے لیے یا اگلے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی کے لیے انہیں ایک بہت ہی مضبوط امیدوار سمجھا جاتا ہے۔ اب آپ کو جنرل اظہر عباس کے متعلق 3 اہم ترین نکات مختصراً بتاتے ہیں۔ جنرل اظہر عباس اس وقت چیف آف جنرل سٹاف ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آرمی چیف کے بعد اس وقت جی ایچ کیو کی سب سے طاقتور شخصیت ہے۔ اس سے پہلے جنرل اظہر عباس راولپنڈی کی کور بھی کمانڈ کر چکے ہیں، اور راولپنڈی کی جو کور ہے یہ جہاں ایل او سی کے معاملات دیکھتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس کو سیاسی پہلوؤں کی وجہ سے بھی بہت اہم نوعیت کی کور سمجھا جاتا ہے۔ اور جنرل باجوہ بھی آرمی چیف بننے سے پہلے راولپنڈی کی کور کمانڈ کر چکے ہیں، اور جب جنرل باجوہ کو آرمی چیف بنایا گیا تھا تو اس وقت اسحاق ڈار نے ایک بریفنگ دی تھی۔ اس بریفنگ میں اسحاق ڈار سے یہ سوال کیا گیا تھا کہ جنرل باجوہ کو آرمی چیف جو بنایا گیا تو اس میں نون لیگ کا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے انہوں نے یہ جو پورا پروسیس تھا اس کو مکمل کیا، اور جنرل باجوہ کی جو تعیناتی تھی یہ کس وجہ سے عمل میں آئی۔ تو اس وقت اسحاق ڈار نے یہ کہا تھا کہ جنرل باجوہ کے متعلق ہمارے پاس یہ معلومات ہیں کہ یہ ایک جمہوریت پسند جنرل ہیں، لیکن بعد میں شریف خاندان کو جو توقع تھی کہ جنرل باجوہ سے ان کو ڈیل ملے، جنرل فیض حمید سے ان کو ڈیل ملے، جب وہ ڈیل نہیں ملی تو اس کے بعد پھر میاں نواز شریف نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید کے خلاف ایک بڑی زہریلی قسم کی مہم بھی چلائی تھی۔ لیکن اس وقت جنرل اظہر عباس جو ہیں یہ سینیورٹی لسٹ میں تیسرے نمبر پر ہیں، اور اس وقت چیف آف جنرل سٹاف بھی ہیں۔ اس سے پہلے راولپنڈی کے کور کمانڈر بھی رہ چکے ہیں، اس وجہ سے ان کو بھی ایک بڑا ہائی پروفائل جنرل کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ اب آپ کو جنرل نعمان محمود کے متعلق 2 اہم ترین نکات مختصراً بتاتے ہیں۔ جنرل نعمان محمود بلوچ رجمنٹ سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس وقت جنرل نعمان محمود نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کے صدر ہیں، اور جنرل نعمان محمود شمالی وزیرستان میں ایک انفینٹری ڈویژن کی کمانڈ بھی کر چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جنرل نعمان محمود آئی ایس آئی میں بھی خدمات انجام دے چکے ہیں۔ جنرل نعمان محمود کو دسمبر 2019 میں کور کمانڈر پشاور مقرر کیا گیا تھا، اور اس وقت وہ سینیورٹی لسٹ میں چوتھے نمبر پر ہیں۔ اب آپ کو جنرل فیض حمید کے متعلق 2 اہم ترین نکات سے آگاہ کرتے ہیں۔ جنرل فیض حمید کا تعلق بلوچ رجمنٹ سے ہے۔ جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کے متعلق ایک عام تاثر ہے کہ ان دونوں کا بہت پرانا تعلق ہے، اور جنرل فیض حمید نے براہ راست آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے ساتھ اس وقت بھی کام کیا جب جنرل باجوہ راولپنڈی کے کور کمانڈر تھے، یعنی اس وقت بھی جنرل فیض حمید جنرل قمر جاوید باجوہ کے بہت قریب سمجھے جاتے تھے۔ اس کے بعد جب آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ یعنی جب انہوں نے آرمی چیف کے طور پر اپنا چارج سنبھالا تو اس وقت جنرل فیض حمید میجر جنرل تھے، اور جنرل باجوہ کے آرمی چیف بننے کے بعد جنرل فیض حمید کو لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پر ترقی دی گئی، اور جنرل باجوہ کے دور میں ہی جنرل فیض حمید کو ڈی جی آئی ایس آئی مقرر کیا گیا تھا۔ اس کے بعد انہیں پشاور کا کور کمانڈر لگایا گیا۔ اس پورے معاملے پر ایک سیاسی تنازع بھی کھڑا ہوا، کیونکہ عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ وہ جنرل فیض حمید کو ڈی جی آئی ایس آئی کے طور پر برقرار رکھنا چاہتے تھے، ایک تو افغانستان کے ایشوز کی وجہ سے، اور دوسرا عمران خان صاحب نے کہا کہ میرے خلاف جو سازش ہو رہی تھی اس سازش کو روکنے کے لیے بھی میں جنرل فیض حمید کو ڈی جی آئی ایس آئی کے طور پر برقرار رکھنا چاہتا تھا۔ اب جنرل فیض حمید کو
पेशावर की कोर से ट्रांसफर करके बहावलपुर की कोर में भेजा गया है। बहावलपुर की जो कोर है ये भी एक इंतहाई अहम कोर समझी जाती है और जनरल फैज हमीद इस वक्त सीनियरिटी लिस्ट में 5वें नंबर पर है। लेकिन चूंकि मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज जनरल फैज हमीद पर संगीन तरीन इल्जामात आयद करते रहे हैं, इसलिए कहा यह जाता है कि अगर 29 नवंबर तक नून लीग की हुकूमत कायम रहती है तो फिर जनरल फैज हमीद के आर्मी चीफ बनने के जो इम्कानात हैं ये ना होने के बराबर हैं। लेकिन अब आर्मी चीफ के लिए एक और जनरल का नाम सामने आया है। ये नाम पहली मर्तबा सामने आया है और इसी वजह से अब ये एक बहुत बड़ी खबर बन गई है। अब चूंकि जनरल बाजवा के मुतालिक ये कहा जा रहा है कि उनकी रिटायरमेंट का फैसला हतमी है, तो इसीलिए अब जिन जनरल साहब का नाम सामने आया है ये बहुत ही अहमियत की हामिल एक खबर बन चुकी है। और ये जो नाम है ये जनरल मोहम्मद आमिर का है। वो इस वक्त गुजरांवाला की कोर कमांड कर रहे हैं और जानने वाले जानते हैं कि गुजरांवाला की जो कोर है इसको भी इंतहाई अहमियत की हामिल कोर समझा जाता है। इसके अलावा जनरल आमिर जो हैं ये GHQ में भी तैनात रहे हैं और जनरल आमिर 10 इन्फेंट्री डिवीजन की कमांड भी कर चुके हैं। इसके साथ साथ चीफ ऑफ आर्मी सेक्रेटेरिएट में DG स्टाफ ड्यूटीज भी रह चुके हैं जनरल आमिर। और इसके अलावा जनरल आमिर जो है ये आसिफ अली जरदारी के मिलिट्री सेक्रेटरी भी रह चुके हैं। यानी जिस वक्त आसिफ अली जरदारी सदर थे तो उस वक्त जनरल मोहम्मद आमिर आसिफ अली जरदारी के मिलिट्री सेक्रेटरी भी रह चुके हैं। और इस वक्त जो सीनियरिटी लिस्ट है उसमें जनरल आमिर इस वक्त 6ठे नंबर पर है। और ये जो 6 के 6 जनरल्स हैं इनके मुतालिक कहा जाता है कि ये बड़े हाई प्रोफाइल जनरल्स हैं और इनका एक बड़ा शानदार करियर है। लेकिन अब जनरल फैज हमीद के मुतालिक भी एक इंतहाई अहम नौयत की खबर आई है। अब जनरल फैज हमीद की एक ताजा तरीन वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है। अगरचे जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसने जनरल फैज हमीद की ये तकरीर नहीं चलाई, जो मरकजी न्यूज चैनल्स हैं उन पर जनरल फैज हमीद की ये तकरीर नहीं चली, लेकिन ये तकरीर इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल जरूर है। और ये जो तकरीर है ये जनरल फैज हमीद ने पेशावर कोर में अलविदाई तकरीब के दौरान की, यानी उस वक्त जब उन्हें पेशावर कोर से बहावलपुर कोर ट्रांसफर कर दिया गया। अब ये जो अलविदाई तकरीर है इसमें जनरल फैज हमीद ने वज़ीरिस्तान, अफगानिस्तान और KP के हवाले से जो हसास अमूर हैं उनके मुतल्लिक गुफ्तगू की। लेकिन एक तरफ ये वीडियो वायरल हुई, वहां पर जनरल फैज हमीद की आप कह सकते हैं कि एक बड़ी हैरानकुन किस्म की और बड़ी मानीखेज किस्म की तस्वीर भी वायरल हो गई। और ये जो तस्वीर थी इस वक्त सोशल मीडिया पर ट्रेंड भी कर रही है। और जनरल फैज हमीद की इस तस्वीर में देखा यह जा सकता है कि उन्होंने एक बल्ला उठाया हुआ है। गालबन उनकी ये तस्वीर क्रिकेट का कोई फ्रेंडली मैच खेलते हुए ली गई है, लेकिन अब चूंकि तहरीके इंसाफ का इंतखाबी निशान भी बल्ला है इसलिए ये तस्वीर इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हो गई है। इसके मुतालिक बड़े मानीखेज किस्म के तबसरे किए जा रहे हैं और कुछ हल्के तो ये भी कह रहे हैं कि जनरल फैज हमीद की ये जो तस्वीर है जो बल्ले के साथ वायरल हुई है ये शायद इस बात की अक्कासी है कि जनरल फैज हमीद जो है वो तहरीके इंसाफ की हमायत करते हैं। इस तरह के तबसरे सोशल मीडिया पर होते रहते हैं। लेकिन यहां पर शहबाज गिल के मुतालिक भी एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आई है, एक इंतहाई हसास नौयत की खबर आई है, क्योंकि शहबाज गिल के मुतालिक अब यह तस्दीक की गई थी कि उन्हें बरहना करके उन पर तशद्दुद किया गया था। इस हवाले से कुछ तस्वीर की बात भी की गई और उन तस्वीर के मुतालिक यह कहा गया कि ये तस्वीर जो कि उन पर बरहना तशद्दुद के मुतालिक हैं ये इतनी तकलीफ दे हैं कि इनको टीवी पर दिखाया नहीं जा सकता, इनको सोशल मीडिया पर शेयर नहीं किया जा सकता। लेकिन अब आप ये कह सकते हैं कि इंतहाई तशवीशनाक और इंतहाई हसास नौयत की खबर शहबाज गिल के मुतालिक आई है, क्योंकि अदालत के अंदर यह फैसला होना था कि शहबाज गिल को दोबारा से पुलिस के हवाले करना है या उनको अडयाला जेल में जिस तरह से जुडिशल करने का पहले एक फैसला जारी किया गया था वो फैसला बरकरार रखा जाएगा। अब उम्मीद तो ये थी, तवक्को तो ये थी कि अदालत ये फैसला करेगी कि जिस तरीके से शहबाज गिल पर तशद्दुद किया गया उसकी तहकीकात करवाई जाए। लेकिन हैरान कुन तौर पर अब फैसला ये आया है कि शहबाज गिल को उसी पुलिस के हवाले
کر دیا گیا ہے، دوبارہ سے 48 گھنٹے کے لیے دوبارہ سے اسلام آباد پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ یعنی وہ پولیس جس نے شہباز گل کو بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے، اب اسی پولیس کے سامنے دوبارہ سے شہباز گل کو 48 گھنٹے کے لیے پھینک دیا گیا ہے تاکہ دوبارہ سے شہباز گل پر بدترین قسم کا تشدد کیا جا سکے۔ اب یہ جو فیصلہ آیا ہے اس پر فواد چودھری نے پارٹی پالیسی بیان کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ ایسے فیصلے سنانے والے جو جج ہیں یہ اصل میں قومی مجرم ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔